السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 8 اکتوبر سن 2022 ہے اور اس وقت کی بڑی اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہے. جو آپ ویڈیو میں اور فوٹوز میں جو آپ دیکھ رہے ہیں مولانا عاقل صاحب کو, آج مولانا عاقل صاحب اور مولانا عمر صاحب نے گلشن نگر میں ایک مسجد کی نیند رکھی ہے, تعمیر کی بنیاد رکھی ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ذمہ دار ہے بھائی, ہمارے ذمہ داری, لیکن سب لوگ